میں کوئی کین گرائی سیٹ نہیں ہے، گیئر نہیں ہے، کک نہیں ہے، گیئر لیور نہیں ہے، موبل آئل نہیں ہے. وی آر دا فرسٹ اسمبلر ان پاکستان جس نے الیکٹرک بائک پاکستان میں اسمبل کی ہے ود آور اون ڈیزائن سولوشن. سو وی ہیو ورکڈ آن دا ڈیزائن آف کنٹرولر، پی ایم ایس، چارجر، ساتھ میں موٹر کا جو کمبینیشن ہے، پھر بیٹری پیک جو ہیں وہ ہم یہاں اسمبل کر رہے ہیں. آپ دیکھیں تو آلریڈی جو لوگوں کے پاس بائکس ہیں، جو کہ ایک تو ہونڈا کا ایک شیپ تھی، پھر اس کے بعد جتنے چائنیز انجن کی بیس پہ یہاں پہ لوکل اسمبلر آئے تو انہوں نے اسی کو یوز کیا. اس کی وجہ کیا تھی کہ اس کا ایکو سسٹم ڈیولپ تھا اور پارٹس جو ہیں وہ پورے پاکستان میں ریڈلی اویلیبل تھے. تو اس کی وجہ سے ہم نے اسی ڈیزائن کو سامنے رکھتے ہوئے نیو بائک بھی لانچ کی اسمبلی کے طور پر، اور اگر کسی نے اسی بائک میں اپنی کٹ فٹ کروانی ہے تو ایز اے ریٹرو فٹنگ کے طور پر بھی ہم نے وہ سولوشن جو ہے وہ بنایا ہے. عام بائک جو ہے جو چل رہی ہے 50 کلومیٹر اگر ایوریج کرے گا تو اس کا ماہانہ خرچ تقریباً آئے گا 4000 روپیہ، تو اس کا آئے گا تقریباً 500 روپیہ. اس کو گرین ٹیکنالوجی کہتے ہیں. اس میں ایک تو ہے دھواں نہیں ہے، وہ ایک تو اس کے پولوشن اس میں ہے ہی نہیں، اور دوسرا شور بھی نہیں ہے. انڈیویجلی بندہ بائک لیتا ہے اس کو تو ہے ہی ہے، اس کا ملک اکانومی کو بہت زیادہ فائدہ ہے. اتنا ہمارا آگے کا فیوچر ہے وہ سارا الیکٹریفائی ہو رہا ہے، آٹو موبائل ہے، وہ ساری جو ہے وہ الیکٹرک بائکس، الیکٹرک وہیکلس میں کنورٹ ہو رہی ہے. جب کسی چیز کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہو، کسی چیز کو آگے لے کے آنا ہو، تو پھر اس کے لیے تھوڑا سا گورنمنٹ کو چاہیے کہ فیسیلیٹیٹ بھی کرنا ہوتا ہے.